जलाली और कदूस नाम में आप सबों को सलाम। आज सुबह हम खुदावन की हजूरी के लिए, खुदा के मसा के लिए, खुदा के रुलकुस के लिए दिल की गहराइयों से खुदावन के शुक्रगुजार हैं। और आप भी खुदा की हजूरी में आए हैं। मेरी दुआ है कि खुदावंद आपको, आपके घराने और ख़ानदान को खुदावंद इसी तरह अपने हाथ के नीचे रखे और खुदावंद अपनी बरकतों से नवाजे। आमीन। हमारे दरमियान भाई परवेज़ हैं। पिछले ही हफ्ते उनकी बेटी ने, जिस दिन उसका बर्थडे था, मुझे कॉल की कि हम CBO की तरफ जा रहे हैं और इससे पहले कि हम बर्थडे को सेलिब्रेट करें, उनकी बेटी की ख्वाहिश ये है कि वो पानी का बपतिस्मा ले, ताकि जो है वो इस दिन को हमेशा याद रखे कि जिस दिन मेरा बर्थडे था मैंने पानी का बपतिस्मा लिया था। और इससे पिछली दफ़ा भी जब उनकी बेटी का बर्थडे आया तो उसकी बेटी की ये ख्वाहिश थी कि जिस दिन मेरा बर्थडे होगा मैं उसी दिन पानी का बपतिस्मा लूँगी। सो सारे खुदाम और सारी कलीसिया की तरफ से मैं भाई परवेज़ को, उनकी मिसेस को जो यहाँ बैठी, और उनकी बेटियों को मुबारकबाद पेश करता हूँ कि जिन्होंने खुदावन की रास्तबाजी को पूरा किया है। आमीन। ये बहुत बड़ी बरकत है, माँ बाप के सामने उनके बच्चे पानी का बपतिस्मा लेकर खुदा की रास्तबाजी को पूरा करें। तू ईमान ला, तू और तेरा घराना निजात पाएगा। कई बार सिंगल लोग खुदा के घर में आते हैं, बाकी आधे कहाँ रहते हैं। या तो कहेंगे तू चर्च चली जा, मैनू जान दे काम ते, या कहेंगे तू चली जा काम चर्च ते मैनू घर सौन दे, हफ्ते च एक दिन ही छुट्टी का आंदा है। और क्या ही अच्छा है कि मियाँ और बीवी, मैं नहीं कहूँगा अपना हाथ खड़ा करो। कई बार सोचता हूँ मियाँ और बीवी पर भी, ख़ानदान पर भी मैसेज दूँ तो सोचता हूँ कितने जोड़े आए होंगे। 7-8 तादाद तो ज़्यादा है, पर खुदा करे कभी ऐसा वक्त आए कि बीवियाँ अपनी हाथ उठाएं, मेरा शौहर भी ऊपर बैठा हुआ है, और शौहरों से पूछा जाए, कहे मेरी बीवी भी अंदर बैठी हुई है। सो ये खुदा की बरकत है। अच्छा, मैं मौजू तो मेरा ये नहीं, लेकिन कभी कभी हैरान होता हूँ, आपके शौहर आपकी मान के बाजार चले जाते हैं कि नहीं जाते? अच्छा, जिन्हें दे नहीं वो हाँ कह रही हैं, जाते हैं कि नहीं जाते? मुझे बताओ। आपकी मान के बाजार भी जाएंगे, कहें जी आज मैं ना पेके जाना है, छेती आ जाए। आज आते हैं या नहीं आते? आ जाते हैं जल्दी और सारे काम करते हैं। क्या वो आपकी मान के चर्च नहीं आ सकते? पर जे जरा जोर ना कहो थे। आपको अपनी बीवियों को अपने साथ चर्च लेकर आना चाहिए। और बीवियां जो हैं वो अपने शौहरों को अपने साथ चर्च में लेकर आए। और जिनकी शादियां नहीं ना हुई ना इधर उधर वेदे रहें, खुदा के वक्त का इंतजार करें। जब वक्त आएगा तो ये सारी चीजें जोड़ी जाएंगी। आमीन। जब तक अज़दवाज के बंधन में नहीं बांधे गए, सारी कलीसिया जो कुंवारे हैं वो मसीह में सारे क्या हैं? बड़ी घट आवाज आ रही है। जो सारे अभी जिनकी शादी नहीं हुई चर्च के अंदर हैं, वो सारे बहन, और खुदा का कलाम कहता है नौजवानों को कि जवान औरतों को बहन की नज़र से देख, और बेटियों को ये कहता है कि नौजवानों को किसकी नज़र से देख? अपने भाई की नज़र से। उससे क्या होगा? उससे शैतान को चर्च के अंदर नापाकी फैलाने का मौका नहीं मिलेगा। बहुत सारी चीज़ें सुनने में आती हैं, पर हम नज़रअंदाज करते, दरगुजर करते, और दुआ ये करते हैं कि आपकी कोई भी जवानी की हकारत करने, जब कोई आप पर उंगली उठाएगा
دراصل وہ آپ پر انگلی نہیں اٹھا رہا، آپ کے خدا پر انگلی اٹھا رہا ہے۔ ایسا کبھی نہ ہو کہ آپ کے کئی ایسے بہیو کی وجہ سے، ایسے کردار کی وجہ سے کوئی آپ پر انگلی اٹھائے اور دنیا کہے جیسے یہ ہیں ویسے ہی ان کا کیا ہے، ان کا چرچ بھی ایسا ہی ہے، چرچ بڑا ایڈوانس ہے۔ نو، چلے کہہ دیتا ہوں، کوئی جوان بیٹی ہاف آستین پہن کر کوشش یہ کرے کہ خدا کے گھر میں نہ آئے، کیونکہ خدا کے گھر میں کیسا لباس پہننا چاہیے؟ کیسا؟ عزت دار لباس ہو، پاک ترین لباس ہو، مہنگے سے مہنگا ہو، پرواہ نہیں، ایسا لباس کبھی نہ ہو آپ کا جسم اس سے نظر آئے اور اس طرح کرنے سے شیطان کو موقع مل جائے۔ ایسا لباس پہنا کریں، آپ کے لباس کو دیکھ کر آپ کے زندہ خدا کی تعریف کی جائے۔ آپ کے لباس، مثال آپ دیکھ لو نا، پینٹ میری ٹھیلی ہوئے، تھلے لٹک رہی ہوئے تو کچھ چیزاں نظر آتی ہیں تو میں چرچ ہوا، آپ کو اچھا لگے گا؟ آپ بتائیے، آپ کو اچھا لگے گا؟ اچھا مجھے نہ کہیں گے، نالدین کہیں گے یار انہوں نے سمجھاؤ کپڑے دے چنگے پا کے چرچان کرو۔ اس سے کیا ہوتا ہے؟ آپ کے خدا کا نام بدنام کیا جاتا ہے۔ اور یہ تو میری نصیحت امیز باتیں تھی، اس لیے کہ چرچ خدا کی حضوری ہے، چرچ برکت کی جگہ ہے، چرچ پاکیزگی کی جگہ ہے۔ آپ سے کوئی پوچھے نا کہاں جا رہے ہو سنڈے کو یا باقی دنوں کو، کہاں جا رہے ہو؟ آپ ان کو کہو میں خداوند یسوع مسیح سے ملاقات کرنے کے لیے جا رہی ہوں۔ چرچ خداوند یسوع مسیح سے ملاقات کرنے کی جگہ ہے۔ چرچ وہ جگہ ہے جہاں دعائیں کی جاتی ہیں، چرچ وہ جگہ ہے جو پاک جگہ ہے۔ آپ کی آواز آمین سے آنی چاہیے۔ چرچ وہ جگہ ہے جہاں آپ اپنے یسوع سے ملاقات کرتے ہیں۔ چرچ وہ جگہ ہے جہاں خداوند یسوع مسیح آپ کے بندنوں اور جوؤں کو توڑتا ہے۔ چرچ وہ جگہ ہے جہاں خدا کا کلام معجزات کرتا ہے۔ چرچ وہ جگہ ہے جہاں خدا کا مذبح ہے اور خدا کی آگ اس مذبح پر ہمیشہ لگی رہتی ہے۔ آج کا جو موضوع ہے پرانے عہد نامہ میں سے ہے۔ پرانے عہد نامہ میں کئی نبی ایسے زبردست کریکٹر، ایسا زبردست جن کا کردار اور ایسی زبردست جن کی منسٹری اور خدمت رہی، انہوں نے ہمیشہ اپنی زندگی میں خدا کے کلام کو اونچا کیا۔ انہوں نے ہمیشہ اپنی زندگی میں اپنے خداوند کے نام کو عزت اور جلال دیا۔ ویلو نا پرستاراں دے کام بھی ایسی کر رہے ہیں۔ انہوں نے اپنی زندگی میں اپنے خداوند کے نام کو عزت اور جلال دیا۔ ان سے سیکھیے دعا کس طرح کرتے رہے، ان سے سیکھیے کہ وہ دشمن کی فوجوں کا مقابلہ کس سے کرتے رہے۔ پرانے کرداروں میں سے دو کریکٹرز، سلاطین کی کتاب پہلے اور دوسری سلاطین کی کتاب ہے، اور میں پہلی کتاب آپ کے سامنے کھولوں گا۔ یہ ہے اس کا 18واں باب اور اس کی بڑی مشہور آیت ہے۔ اٹھارہ کی 41 پھر ایلیا نے اخیب سے کہا اوپر چڑھ جا، کھا اور پی، کیونکہ کثرت کی بارش کی ہے۔ سورج نکلا ہوا ہے، دھوپ ہے، سورج نکلا ہوا ہے، دھوپ ہے، کوئی بادل نہیں، کوئی بارش کا موسم نہیں، کوئی چیز بادلوں پر نظر نہیں آ رہی،
لیکن ایلیا مرد خدا جو ہے اخیب سے یہ کہہ رہے ہیں نیچے چلا جا، کیونکہ بارش کی کیا ہے؟ اس کا مطلب یہ بن رہا ہے ایلیا کے کان کھلے ہوئے ہیں روحانی طور پر، اور اخیب کے کان روحانی طور پر کیا ہے؟ بند ہے۔ ایلیا کی آنکھیں کھلی ہوئی ہیں، بادل نظر آ رہے ہیں، لیکن اخیب کی روحانی آنکھیں کیا ہیں؟ اخیب کی روحانی آنکھیں بند ہیں۔ تو منوین آنکھیں پیچھے کرو۔ اخیب کی روحانی آنکھیں بند ہیں، پر ایلیا کی روحانی آنکھیں کھلی ہوئی ہے۔ وہ کہہ رہے ہیں بارش کی آواز آ رہی ہے، وہ اخیب دیکھ رہے کوئی بادل نہیں ہے، کوئی سایہ نہیں ہے، کوئی بارش نہیں ہے، کوئی شے نہیں ہے۔ بھائی ایلیا کو نظر کیا آ رہا ہے؟ آپ ایمان لائیے، بادل ہے یا نہیں ہے؟ آپ کا خدا جو ہے وہ بادلوں پر بھی اختیار رکھتا ہے، آپ کا خدا جو ہے وہ موسموں پر بھی اختیار رکھتا ہے۔ جو چیزیں نہیں ان کو اس طرح بلا لیتا ہے کہ گویا وہ پہلے سے۔ پھر دوسرے لفظوں میں دنیا جو کہتی ہے وہ دیکھ کر کہتی ہے، لیکن ایماندار جو ہے وہ دیکھ کر ایمان نہیں لاتا ہے، بلکہ وہ کیسے ایمان لاتا ہے؟ ان دیکھی چیزوں پر وہ کیا لاتا ہے؟ وہ ایمان لاتا ہے۔ بھائی ایمان یہ ہے کہ یسوع ہمارے گناہ اٹھا کر لے گیا ہے، ایمان یہ ہے کہ یسوع نے ہمارے گناہ معاف کر دیے ہیں، ایمان یہ ہے جیسے پورا پچھم سے دور ہے اس نے ہمارے گناہوں کو ہم سے دور کر دیا ہے، وہ ہمارے گناہوں کو سمندر کی تہہ کے اندر ڈال دیتا ہے، وہ ہمارے گناہوں کو اپنی پیٹھ کے اور پیچھے پھینک دیتا ہے۔ اور کلام یہ کہتا ہے کہ خدا کبھی بھی ہمارے گناہوں کو پھر کبھی یاد کبھی نہیں کرتا ہے۔ یہ ہمارا ایمان ہے، ایمان ان دیکھی چیزوں کا 11:6 عبرانیوں خدا کے پاس آنے والوں کو ایمان لانا چاہیے کہ خدا موجود ہے، اور پھر وہ اپنے طالبوں کو بدلا دیتا ہے۔ اگر آج صبح آپ کا ایمان یہ ہے کہ یسوع میری برکت کے لیے آسمان کھولے گا، تو ایمان لائیے آپ کے لیے آسمان کھلا ہوا ہے۔ آپ بیمار آئے ہیں اور آپ کا ایمان یہ ہے کہ آج میں خدا کے گھر سے شفا لے کر جاؤں گا، تو ایمان لائیے آپ کے لیے شفا کی ندیاں جو ہے وہ جاری ہو چکی ہے۔ وہ اپنے کلام کو نازل فرما کر کیا دیتا ہے؟ اور شفا دیتا ہے۔ آمین۔ بڑیاں دعائیاں ہوتی ہیں لوگوں کی، لوگ دیتے ہیں، پر کبھی یہ سوچا میں لوگوں کی گواہیاں سن سن کر تالیاں مارتا رہا ہوں یا مارتی رہی ہوں، میں خود گواہی کے لیے یہاں پر کب کھڑی ہوں گی یا کب کھڑا ہوں گا؟ اگر آپ چاہتے ہیں کہ اس کی آپ کی زندگی میں اس کا کلام کثرت سے کام کرے، تو ایمان لائیے یہ کل کی بات نہیں کر رہا، یہ پچھلے سال کی بات نہیں کر رہا، یہ پچھلے ہفتے کی بھی بات نہیں کر رہا، میں آج کی بات کر رہا اور کلام میں بول رہا، آج کی بات کر رہا اور کلام میں کہہ رہا۔ آپ کے لیے موت سے ہونا شروع ہو گیا نہیں، بلکہ خدا کے کلام ہی کے دوران آپ کے لیے موت سے ہونا شروع ہو چکا ہے۔ آواز آ رہی ہے بارش کی؟ ہو نہیں، ایسے نہیں ہو سکتا۔ یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ بارش کا موسم بھی نہیں ہے، یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ بھائی ایلیا کی ہسٹری تو پڑھیے، اور دنیا ایلیا کو کیا کہتی ہے؟ ایلیا کو کہتی ہے ایلیا مرد خدا
پہلا سلاطین 17واں باب پہلی آیت میں کہتا ہے عقیب سے جس خدا کے آگے میں کھڑا ہوا جب تک میں نہ کہوں زمین پر می نہ برسے گا. عقیب سن لے ذرا کان کھول کے, میں خدا کی حضوری میں گرنے والا, میں خدا کے قدموں میں جھکے رہنے والا, میں خدا کی حضوری میں گرے رہنے والا. آمین. کئی سال پہلے اسی 6 نمبر گلی کے کونے پر تھا پروگرام, ترتیب دیا گیا آئزک ٹی وی والوں کا, تو موسم تو صحیح تھا, ایسی زور کی بارش آئی, ایسی زور کی بارش آئی, میں یہی کھڑا تھا, باقی کئی پرانے دوست ساتھی کھڑے تھے. لو بھائی کوئی پروگرام آج نہیں ہوگا, یہ گئے بارش کی نظر ہو گیا, بارش بھی بڑی تیز. میں نے کھولا پرانا چرچ مصباح کے پاس ہی گھٹنوں کے بل. میں نے کہا خداوند تو جانتا ہے ہم اپنی عزت اور اپنے نام کو اونچا کرنے کے لیے نہیں بلکہ اس علاقے میں تیرا کلام پھیلانے کے لیے کرنا چاہ رہے ہیں. کوئی ایسی ہوا چلا یہ بادل بدل سارے جائیں. اور میں آمین کر کے اٹھ کے آ گیا, اور کچھ ہی لمحے میں دیکھا ایسی زور دھوپ نکلی ہے, بادلوں کا کوئی پتہ نہیں کہاں چلے گئے. اور ہوا یہ گلی کے لوگ آئے, ادھر ادھر سے لوگ آئے, سب نے وائپر لگایا, دریاں بچھائی, کارپیٹ بچھائے, اسٹیج لگایا, اور 6:30 بجے ساؤنڈ ورڈ لگ کے میٹنگ شروع ہو گئی. اور ان کی کال آئی, کہنے لگے بھائی صاحب ہم نہیں آ رہے. میں نے کہا کیوں؟ بارش بہت تیز ہو رہی ہے. میں نے کہا پتہ نہیں آپ کدھر ہے, بارش ہو رہی ہے, ہم جہاں کر رہے ہیں وہاں کوئی بارش کی آواز نہیں ہے, ہم نے سارا کچھ لگایا ہوا ہے, اور آپ آئیے آپ دیکھیں خدا کا تخت یہاں پر لگا ہوا ہے. بھائی کہنا یہ چاروں اگر آپ ایمان لائیں گے تو آپ کی زندگی کے اندر جو ہے خدا ہر روز بندے کے بڑے بڑے کام کرے گا. ایلیا کے لیے کہا جاتا ہے ایلیا مرد خدا ہے, ایلیا کے لیے کہا جاتا ہے ارے یہ ہاتھ اٹھا کر جو ہے یہ دعا کرنے والا ہے. آمین. خداوند یسوع مسیح نے کہا دعا کرو تاکہ تم آزمائش میں نہ پڑو. پر پتہ نہیں ایسے لگتا ہے یہ وقت وہ آ گیا ہے کہ کلیسیا دعا کرنے کی بجائے وہ عادی ہو گئی ہے دعا کو سننے کی. وہ دعا کرنے کی بجائے وہ عادی ہو گئی ہے دعا سننے کی. یہاں کئی ٹیچرز بیٹھے ہوئے ہیں اور کئی اسٹوڈنٹس بھی یہاں پر بیٹھے ہیں. آپ کا مانٹنسری کا کوئی قاعدہ تھا یا نہیں تھا یا نہیں تھا, جس سے ہماری کلاس کا آغاز ہوتا ہے. اب تو خیر کوئی ایڈوانس دور آ گیا ہے, وہ مانٹنسری کے قاعدے سے بھی اوپر کوئی چیزیں آ گئی ہیں. لیکن اگر آپ کا کوئی مانٹنسری کا قاعدہ پوچھا جائے کہ ایماندار کا مانٹنسری کا قاعدہ کون سا ہے اور اس کی بیسک کون سی ہے, بنیاد کیا ہے, تو اس کے لیے آپ کو مال کی کتاب کے 2 باب میں وہاں جہاں لکھا ہے 3000 لوگوں نے بپتسمہ لیا ہے, رسولوں کے پاس آئے ہیں اور یہ پوچھنے لگے ہم کیا کریں, تو رسولوں نے ان سے یہ کہا ہے, وہ یہ لکھا ہے اور وہ رسولوں سے پہلا کام یہ ہے تعلیم کھونا. بھائی یہ پہلا قاعدہ ہے. آپ کی روحانی زندگی کا آغاز یہ ہے کہ کلام کی تعلیم پائیے. آپ کا دوسرا قاعدہ یہ ہے, اور تعلیم پاتے اور کیا کرتے, دعا کرتے, رفاقت رکھتے, روٹی توڑتے. یہ 4 قاعدے. پر آپ کو اب دعا سننے کی ضرورت نہیں ہے, آپ کو اپنے گھروں میں دعا کا مسئلہ قائم کرنے کی ضرورت ہے. اگر تو آپ نے اپنے گھروں میں کوئی دعا کا وقت رکھا ہوا ہے تو سنیے ذرا غور سے میں کیا کہنے لگا ہوں. اگر تو آپ نے اپنے گھروں میں دعا کا مسئلہ رکھا ہوا ہے تو اس کا مطلب یہ ہے آپ کی دونوں ٹانگیں روحانی طور پر مضبوط ہے. اور
सोचते हैं 5 मिनट की दुआ होए तो काम खुदावंद इंज करे, ऐसा हो सकता है। पर यीशु मसीह की दुआ किस तरह होती थी? कैसे दुआ होती थी? सारी रात दुआ, और सुबह मौत से कितनी देर लगते थे? 5 मिनट। रात सारी दुआ, और सुबह जब यीशु भीड़ में आए, कहा अपनी चारपाई उठाओ, फिर उसने कोड़ी की तरह हाथ बढ़ाकर कहा कि मैं चाहता हूं कि तू क्या हो जाए? पाक साफ हो जाए। भाई जो सारी रात खुदावंद के साथ रहेगा और उसकी दुआ 5 मिनट की अगर सुबह हो तो मौत से आना शुरू हो जाएंगे, मौत से आना शुरू हो जाएंगे, मौत से आना शुरू हो जाएंगे। एलिया 3 बार एलिया ने दुआ की, और तीनों बार एलिया की दुआ से आसमानों से आग आई। उसको 50 आदमी पकड़ने के लिए आए, उसने दुआ की, 50 बंदे जल गए। फिर उसको 50 आदमी पकड़ने के लिए आए, उसने 50 के लिए फिर दुआ की है, भाई आग आई है, 50 बंदे जल गए। फिर 50 आदमी पकड़ने के लिए आए, पर उसके आगे झुक गए। एलिया ने उनके लिए आग नहीं मांगी। बाल के पुजारी और एलिया, क्योंकि एलिया के वक्त में बनी इसराइली जो थे वो 2 तरफा जिंदगी गुजार रहे थे, वो 2 तरफा जिंदगी गुजार रहे थे। वो बुतों की भी पूजा करते थे और वो इसराइल के जिंदा खुदा की भी प्रस्तिश करते थे। तो शायद कहते ने 2 कश्तियां जब बंदा पैर रखे तो अपनी मंजिल तक वो पहुंच ही जाता है। ऐसा ही है, पहुंच जाता है। भाई 2 कश्तियों में पांव रखने वाला जो है, चर्च में सरगर्म, दुआ में सरगर्म, चर्च के लोगों में सरगर्म, चर्च के अंदर बेदारी, और शादी ब्याह के प्रोग्रामों में फिर क्या हो गई? बेजारी। पर एक ईमानदार तो चर्च में भी सरगर्म है और शादी ब्याह में भी सरगर्म है। आमीन। और अगर हम किसी शादी के प्रोग्राम में पहुंच ना पाए या मेटी माइयों के प्रोग्राम में ना पहुंच पाए तो फिर समझा करें कोई ना कोई मजबूरी है। मजबूरी हमारी सिर्फ यही होती है कि जो माहौल हमारे घरों का, हमारी पार्टीज का माहौल होता है, हम उस माहौल के अंदर एडजस्ट बैठे तो होते हैं, लेकिन कैसे बैठे होते हैं? अपने दिल को शिकंजे के अंदर खींचे हुए बैठे होते हैं। हर तरह का दुनियावी मामला वहां पर है, लेकिन उसके बावजूद भी जोर ये है, तुसी आओगे, दुआ करोगे तो ऐसे काम शुरू करना है। हम तो यही सोचते हैं वो रस्म शुरू करनी है, बाद से पता लगता है वो काम केड़ा तो केड़ा शुरू हो जाता है। पर कोशिश किया करें इस तरह के मामलात से खुदा के खादमों को थोड़ा दूरी रखे। चलो अगर आ भी गए या बुला भी लिया, दुआ करो भाई साहब तुसी जाओ। ए माहौल जड़ा ना थोड़ा थोड़े लायक नहीं है ना, जो सीडीज या दूसरी जगह नहीं भी ना सुने, लो जी पूरे एल्बम बह के सुनी देने। और अगर ना जाए तो कहने देखो जी बुलाया सी भैन जी, सलाम सलाम है, आपको बुलाया, आप हमारी बेटी की शादी पर नहीं आए, आप बेटे की शादी पर नहीं आए, क्या बताएं आपको? भाई कलाम ये कहता है नाचने वाले और गाने वाले ये सारे के सारे खुदा की बादशाही से आप ही कह रहे हो। भाई कलाम ये कहता है वो सारे के सारे क्या रहेंगे? वो खुदा की बादशाही से बाहर रहेंगे। कभी दो तरफा जिंदगी ना गुजारिए। यीशु ने कहा एक नौकर कभी भी जो है वो 2 मालिकों की खिदमत जो है वो कभी भी नहीं कर पाएगा।
पहले मीठा पानी चर्च में और चर्च के बाहर जाके खारा पानी है, खारा पानी, यहां मीठा और बाहर खारा। था ना कोई गली का वाकया, बहन ने बपतिस्मा लिया हुआ, निजात पाई हुई, लड़ाई हो गई होगी, उन्हें टुंगिया बावा, उन्हें भी टुंग ली बावा। पर वो क्या उसे कह रही है, जे मैं ना लिया होंदा, जे मैं ना लिया होंदा तो या फिर आज तू नहीं से, तो या फिर आज। और आगे वो क्या जवाब देती उसको, क्या जवाब देती, वो कहनी शुक्र है जे लैन वाले का ऐ हाल है, तो शुक्र है कि ऐसा फिर भाई ऐसा किरदार माशरे में रखे कि लोग आपके किरदार को देखकर कहने वाले बने ये खुदावंद के साथ चलने वाले लोग हैं, ये यीशु के साथ चलने वाले लोग हैं। अगर कोई किसी ने कुछ कह भी दिया है तो सलीब पर यीशु की तरफ वो लफ्ज़ दोहराइए, और सलीब पर यीशु ने कहा है बाप इनको माफ करिए, नहीं जानते करिए और क्या करते हैं। भाई कलाम ये कहता है कि इंतकाम लेना जो है ये तुम्हारा काम नहीं है, इंतकाम लेना किसका काम है। अगर तेरा दुश्मन भूखा है तो उसको, और अगर वो प्यासा है तो उसको, और अगर तू ऐसा करेगा, अगर तू ऐसा करेगा तो क्या करेगा जी, उसके सर पर आग के अंगारों का ढेर लगाएगा। बदी से मगलूब न हो, बल्कि नेकी के जरिए बदी पर भाई दो तरफा जिंदगी ना गुजारिए। और जैसे चर्च के अंदर है घर में भी वैसे ही होंगे, और जैसे चर्च के अंदर है वैसे माशरे के अंदर होंगे। आमीन। एलिया के वक्त में दो तरफा जिंदगी थी। उसने कहा अच्छा एक मस्बा बनाओ। उसने इसराइल के 12 कबीलों के शुमार के मुताबिक याकूब के 12 पत्थर लिए, पत्थर बन के खाई खोदी, लकड़ियां चुनी, बैल लिया, टुकड़े किए, मसले पर रखे। उसने कहा पानी डालो, एक बार, दो बार, तीन बार, खत्म या और भी डाला, 4 बार पानी डाला, एक बार, दो बार, तीन बार, 4 बार पानी इतना डाला कि वो सारा मसबा पानी से भर गया, और वो खाई जो थी वो पानी से भर गई, और पानी उस खाई से बाहर आने लग गया। पर एलिया ने कहा भी पहले तुमने दुआ करनी है, और बाहर के पुजारिया तुमने दुआ करनी है। 450 थे, 450 लवी शुरू हो गया। ला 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 ला, सुबह से शाम तक, दोपहर तक, रात तक कोई नहीं आया। छुरियों से जख्मी किया, कोई नहीं आया। वो चिल्लाते रहे, पुकारते रहे, कोई आए नहीं। कोई हो तो कोई आए, फिर सुनिए कोई हो तो कोई आए ना। पर आने वाला तो वही है जो सलीब पर मर गया, कब्र में गया, और तीसरे दिन फिर मुर्दों में से और जी उठा है, और जी उठकर ये कहता है कि देख मैं मर गया था, अब मैं जिंदा हूं, अब तेरा मौत तक में जो जिंदा वही आएगा, जो जिंदा वही आएगा। पर जो सोया हुआ है, आमीन। एक वडेरे नूं किसी ने पूछ लिया बाबा जी तुहाड़ा मजहब की है। उन्हें कहा चौधरी साहब छड्डो किहड़ियां गल्लां पै गए हो। नहीं दसो, रोज अज दसो, कल दसो, अज दसो। बाबे दी एक दिन फिर गई। उन्हें कहा गल सुनो जो सर, एक बंदा मंजी ते लेटिया है, सुता है या मरिया है मैनू नहीं पता। एक बंदा कुर्सी ते बैठा है, एक बंदा उधरों आन दिया है, उन्हें राह पूछना है। वो जरा कुर्सी ते सुता है उन्होंने पूछेगा, जरा मंजी ते सुता है उन्होंने पूछेगा, या जरा कुर्सी ते बैठा है उन्होंने पूछेगा। कहना है सीधी गल है भाई, वो जरा कुर्सी ते बैठा है उन्होंने पूछेगा। उन्होंने कहा बस साहब वो लाल है, मैं क्या की है, हम उसको मानते हैं जो कुर्सी पर बैठा
पे करना। उन्हें कहा बंदा कह भी क्या है, कुर्सी वाला केड़ा है, लम्मा पिया केड़ा है, कई सिर्फ लेटे हुए हैं। तो एलिया ने यही कहा ना, जोर जोर से पुकारो कोई आएगा, और ऊंची आवाज में कोई आएगा, कोई था ही नहीं, कोई था ही नहीं जो आए। पर मेरा और आपका यीशु जो है, अगर चे के वो मरा जरूर है, वो गया कब्र में जरूर है। लोग कह रहे लो भाई बड़े बड़े दावे करने वाला मर गया है, बड़े बड़े दावे करने वाला मर गया है, अब हमें उसकी आवाज जो है फिर सुनाई नहीं देगी। और से सुनिए जरा, इंजील का पैगाम दे रहा हूं, अब हमें उसकी आवाज जो है वो फिर सुनाई नहीं देगी। वो मर गया है, वो कब्र में गया है, और बाइबल की सच्चाई तो ये है, वो तीसरे दिन फिर जी उठा है, वो तीसरे दिन फिर बोल रहा है, वो तीसरे दिन फिर मुर्दों में से जी उठकर कलाम कर रहा है। एलिया मर्द खुदा है, वो दुआ करे। एलिया ने फिर की दुआ ना, आज इसराइल को पता चल जाए कि इसराइल का खुदा जिंदा है। इब्राहिम, इसहाक और याकूब, बस मैं तो ये सोचता हूं ना, वाकया मैं सोचता हूं खुदा कहता होगा एलिया तो बंद कर दुआ तो मैं आग नासिल करूं। जितनी देर तेरी दुआ होगी उतनी देर ही तेरी दुआ होगी, तेरी दुआ खत्म होने की देर है। तो देख, जो कुर्बानी वाला मसला तूने बनाया हुआ है, उस पर कैसे आग आती है, आग आई है, ऐसी आग आई है। इसराइली बेदार हो गए कि यार एलिया ने कहा आ गई, देखो इसराइल का खुदा जिंदा है, उसकी कुर्बानी पर आग आई है। एलिया कहा यह जाता है, एलिया के पास एक ऐसी चाबी है जिससे वो आसमान को बंद कर देता है, और एलिया के पास एक ऐसी चाबी है जिससे एलिया बंद आसमान को भी खोल देता है। अगर नए अहदनामा में सबसे ज्यादा अगर आपने दुआ के ताल्लुक से पढ़ना, तो आपको याकूब रसूल का खत पढ़ना पड़ेगा, और उसने सबसे ज्यादा दुआ पर जोर दिया है। और जिस याकूब ने यह खत लिखा है, उसको कहा यह जाता है ऊंट के घुटनों वाला, यानी ऊंट झुक झुक कर उसके घुटने इतने सख्त और इतने मजबूत हैं। और याकूब रसूल जिसने ये खत लिखा है, उसने भी दुआ पर बहुत ज्यादा जोर दिया है। भाई उसने 5:18 में यह लिखा हुआ है, अगर कोई मुसीबत ज़दा है तो क्या करे। मुसीबत में लोगों को समझ नहीं ना आती। एक ने कहा भाई जी को मुसीबत आए मैं रोटी बड़ी खाना, एक कहता है कोई मुसीबत आए मेरी रोटी छूट जाती है, एक कहता है मुसीबत आए मुझे नींद बहुत आती है, एक कहता है मुसीबत आए मेरी नींद ही उड़ जाती है। लेकिन याकूब रसूल का कहना यह है, अगर कोई मुसीबत ज़दा है तो पहला काम यह है कि वो क्या करे, वो दुआ में लग जाए। सुन लीजिए, ये भी जब आदमी किसी मुसीबत में पड़ेगा तो उसकी जिंदगी पर 2 अटैक्स होंगे रूहानी, उसकी जिंदगी पर रूहानी 2 अटैक्स होंगे। पहला अटैक ये होगा कि उसकी रोज बरोज की दुआ कम होती जाएगी, फिर एक वक्त आएगा उसकी दुआ खत्म हो जाएगी। और दूसरा अटैक उस पर यह होगा कि उसका चर्च आना जो है शुरू में थोड़ा कम होगा, फिर कम होते होते एकदम ही उसका चर्च बंद हो जाएगा। वो कहेगा टाइम ही नहीं लगता,
باقی سارے کام وہ ٹائم پر کر رہا ہے، پر چرچ آنے کے لیے اس کو ٹائم نہیں مل رہا۔ دراصل ابلیس نے اس کا چرچ آنا کیا کر دیا ہے؟ بند کر دیا ہے۔ کئیوں کو ہم پوچھتے ہیں بہن جی چرچ نہیں آئے تو آنو کی لگے؟ میں چلو پوچھ لیا کی ہو گیا؟ آپ کو پتہ نہیں امبر کتنی مصیبت آئی ہے، تو آپ دعا کرو۔ دعا میں بڑیاں لمیاں کیتیاں نے، لیکن یہ مصیبت آئی ہے، پھر گئی ہے، پھر آئی ہے۔ او میری بہن، میرے بھائی، اگر تجھ پر مصیبتوں کا آنا ہے تو یہ ایمان لا کہ خدا تیری زندگی کے اندر جو ہے کوئی جلالی، کوئی بڑا کام کرنا چاہ رہا ہے، اور اگر تو اس مصیبت میں سے گزر جائے گا، ایک بڑا جلال تیری زندگی کے اندر جو ہے وہ شائع ہوگا۔ اگر کوئی مصیبت زدہ ہے تو دعا کرے، اور اگر وہ خوش ہے تو وہ خدا کی حمد کے گیت گائے۔ آگے اس کا جواب دیا گیا ہے، ایلیا ہمارا ایسا تو نہیں کوئی اور تھا اور ہم کوئی اور ہیں؟ کیا خیال ہے؟ جیسے ہم ہیں ویسے ہی وہ تھا، یا کہہ لیجئے جیسے وہ ہے ویسے ہی ہم ہیں نا؟ وہ ہماری طرح کا ہم طبیعت انسان تھا۔ بڑے جوش سے دعا کی کہ مینہ نہ برسے۔ 3.5 سالوں تک زمین پر می، پھر اس نے بڑے جوش سے دعا کی ہے تو بڑے زور کی بارش ہوئی ہے۔ یہ جو پڑھ رہا ہوں واقعہ یہ نیچے یہی ہے کہ بڑے زور کی بارش ہوئی ہے۔ ایلیا جو کہہ دے اپنے منہ سے ایک بار تو یاد رکھیے خدا وہ سب کچھ کرتا ہے۔ اب آئیے اس کے روحانی پہلو کی طرف، ایک اور موضوع کی طرف۔ ایلیا نے دعا کی، اور ایلیا نے کس کو کہا؟ اخیب کو۔ اور اخیب کی بیوی کون ہے؟ اس کی بیوی ایزیبل۔ ایزیبل جو اس کی بیوی ہے یہ بت پرستی کرنے والی عورت، پر اخیب جو ہے پھر بھی خداوند کی قدرت پر ایمان رکھتا ہے۔ اور اخیب کی زندگی پر غور کریں تو نظر آتا ہے کہ اخیب روزے بھی رکھنے والا ہے۔ یہ کہہ دیا گیا کہ اخیب کتے تیرا خون چاٹیں گے، اور یہ دبے پاؤں رہنے لگا، روزے رکھنے لگا۔ داؤد نے کہہ دیا میں نے ارادہ بدل لیا ہے کہ تیرے ایام میں تو یہ سب کچھ نہیں ہوگا، لیکن آگے تیری نسل کے اندر یہ سارا کچھ ہے۔ مطلب یہ ہے یہاں پر ایزیبل اور اخیب ان دونوں کا ازدواج کا رشتہ جوڑا گیا ہے۔ لیکن ایزیبل نے آہستہ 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 کر کے ایزیبل نے اخیب کو اپنے رنگ کے اندر رنگ ہی لیا نا۔ وہ نجات یافتہ، یہ نجات یافتہ ہے، پر یہ دونوں کام مکس اپ ہو گیا ہے۔ ایلیا اخیب کو یہ کہہ رہا ہے کہ نیچے چلا جا، بڑے زور کی بارش کی آواز ہے۔ جب آپ بائبل میں دعا کرنے کے طریقوں پر غور کریں گے آپ کو کئی طریقے دعا کرنے کے ملیں گے۔ کچھ لوگ منہ کے بل گر کے خدا کو سجدہ کر کے دعا کرتے ہیں۔ آمین۔ بائبل کے اندر کئی تعلیمات کے اندر یہ ہے کہ جب انہوں نے خدا کا جلال دیکھا ہے وہ منہ کے بل گر گئے، اور وہ گر کر کیا کر رہے ہیں؟ خدا کی شکر گزاری کر رہے ہیں۔ میں نہیں اس طرف جاؤں گا کہ آج کا بندہ آگے گرنے کی بجائے کہاں گر رہا ہے تو نہ پیچھے بھی کی کھلا رہا ہوتا ہے۔ کیا کھلایا؟ کوئی بندہ کھلا رہا ہوتا ہے نا پیچھے بھی۔ بھائی اگر پاکرو کا کام ہے کسی کو گرانا تو پیچھے ہو جاؤ، نہیں 60 بجے گی انہوں ڈگن دو۔ ایسا ہے یا نہیں؟
یہ سارا کچھ ٹی ویوں پر آپ دیکھتے رہتے ہیں، بندہ پیچھے ڈگ رہا ہے، ایک آگے بالکل بھی، سر آپ کتنے سالوں سے خدمت کر رہے ہیں؟ میں جو بھی ہو گئے نا قریب 32 سال، تے تہاڈی خدمت چ بندہ پیچھے نہیں ڈگدا، تے میں کہ میری گل سن، سارے ڈگن والے نہیں، کوئی چکن والا کوئی نہیں بھائی، سارے گرانے والے، کوئی اٹھانے والا نہیں۔ میں نے کہا سنو، جو خدا نے ہمیں کلام کی خدمت دی ہوئی ہے، ہماری خدمت یہ نہیں ہے کہ کھڑے ہو کو گرانا ہے، ہماری خدمت یہ ہے اگر کوئی گر گیا ہے تو وہ خدا کے کلام کی قدرت سے کھڑا ہو جائے۔ پر یہ تو دیکھیے یہ گر کیسے رہے ہیں؟ ارے سجدے کے اندر گرے رہے۔ دعا یہ بھی ہے گھٹنوں کے بل ہو کر دعا کرنا۔ خداوند یسوع مسیح کیسے دعا کرتے تھے؟ اگر اس کا حوالہ پڑھنا چاہے متی کی انجیل کے 26ویں باب میں پڑھ لیجئے گا، بعد میں جا کے لکھا ہے جب اس کو پتہ چل گیا کہ میرا صلیبی وقت قریب آ گیا ہے تو اس نے اپنے شاگردوں سے کہا میری جان نہایت غمگین اور یہاں تک کہ مرنے کی نوبت پہنچ گئی۔ پھر ان سے ایک ٹپا آگے بڑھا، ان سے ایک ٹپا آگے بڑھا۔ یسوع کبھی اپنے شاگردوں کے ساتھ بیٹھ کر دعا نہیں کرتے تھے، وہ جب بھی دعا کرتے تھے اپنے شاگردوں سے ذرا آگے بڑھ کر دعا کرتے تھے بھائی، اس لیے کہ مسیح کی دعا کرنے کا لیول اور اس کی دعا کرنے کا سٹینڈرڈ کچھ اور ہی ہے۔ لیکن پتھر کا ایک ٹیپا آگے بڑھا، اب اس کو تلاش کیا گیا یہ پتھر کا ٹیپا کیا ہے، تو پتہ یہ چلا 4-5 کلو کا پتھر اٹھاؤ، جتنی زور سے آپ پھینک سکتے ہو، جدھر وہ گرتا ہے یسوع اپنے شاگردوں سے اتنا آگے بڑھا ہے۔ یہ 7 پوائنٹس ہیں کہ وہ اپنے شاگردوں کے ساتھ مل کر دعا کیوں نہیں کر رہا؟ یہ الگ بات ہے کہ وہ 7 پوائنٹس ہیں اس کے کہ وہ کیوں نہیں کر رہا۔ پہلی وجہ یہ ہے کہ یسوع نے جب بھی دعا کی ہمیشہ اپنے باپ کو اس نے خدا کہہ کے نہیں پکارا ہے، بلکہ کیا کہہ کر پکارا ہے؟ اس نے باپ کہہ کر پکارا ہے۔ اور کلام یہ کہتا ہے یسوع گھٹنوں کے بل ہو کر جھک کر دعا کرتا ہے۔ ایک کتاب میں نے پڑھا جب ایماندار گھٹنوں کے بل ہو کر دعا کرتا ہے تو بدروہیں منہ کے بل ہو کے گرتی ہے، وہ منہ کے بل ہو کے گرتی ہے۔ سوچئے وہ کون سا وقت تھا جب میں خدا کی حضوری میں گھٹنوں کے بل آیا۔ نوجوان ہے اور جوڑوں میں درد ہے، گھٹنوں میں درد ہے، ٹانگوں میں درد ہے، پر یہ سوچئے یسوع بھی اور گھٹنوں کے بل وہ ہو کر دعا کرتا تھا۔ بھائی کلام میں یہی لکھا ہے کہ اپنے سست گھٹنوں کو کیا کرو؟ مضبوط کرو۔ خداوند یسوع مسیح گھٹنوں کے بل ہو کر اور کیسے دعا کرتے تھے؟ ساری رات۔ سسٹر ایلس، پرانے لوگ اس خدا کی بندی کو جانتے ہیں۔ سسٹر ایلس بہت پرانی بزرگہ خدا کی خادمہ، کمال۔ جب وہ مصبے پر کھڑی ہوتی اپنا دوپٹہ اپنے سر پر رکھ کے پینے لگاتی، دھرانے کلام دھرانے دعا، میرا دوپٹہ سر سے اتر نہ جائے، وہ اس طرح پینے لگا کر رکھتی۔ کوئی خادم ان کے پاس کے کہنے لگے سسٹر ایلس صاحب ہمیں بتائیے آج کے چرچ میں اور ابتدائی چرچ میں فرق کیا تھا؟ آج کے چرچ میں اور ابتدائی چرچ میں یعنی رسولی کلیسیا کے چرچ میں آج کے چرچ میں کیا فرق ہے؟ اس خدا کی بندی نے ایک ہی جملے میں بات ساری کہہ دی۔ اس نے کہا کہ ابتدائی چرچ جو تھا وہ دعا کرنے والا چرچ تھا، اور آج کا چرچ جو ہے یہ سنگنگ چرچ بن چکا ہے۔ بس یہ فرق ہو چکا ہے، شروع ہو جاؤ تو جنگ دے گیت، ایڈے ایڈے لمبے گیت، پر کلیسیوں میں ایسے لگ رہا ہے کہ دعا کی دن بدن کیا ہوتی جا رہی ہے، اور کمی ہوتی چلی جا رہی ہے، جبکہ یسوع نے یہ کہا ہے کہ میرا
शोर शराबा है, मैं इनकी बात नहीं कर रहा, एक जनरल बात कर रहा हूँ, शोर शराबा है, आदमी चुस्त रहता है, आदमी ठीक ठाक रहता है। दुआ में और कलाम में लोगों को क्या आती है? नींद ऐसी आती है, कई तो पूरी पूरी नींद पूरी कर लेते हैं। किसी से पूछा ना आज कलाम क्या था, अब पता नहीं मिनट मिनट च तालियां बड़ा लोग मारन डे सन और की पे करते सन। पर ये याद रखिए, चाहे आप जो भी है, आपको बाइबल मुकद्दस के मुताबिक का कलाम ये कहता है दुआ करनी है, और दुआ ही जो है ये बंधन छुओं को क्या है, ये तोड़ कर रख देती है। अगर आपके घर के हालात नहीं बदल रहे, आपका शहर नहीं बदल रहा है, आपके बच्चे नहीं बदल रहे, आपके पड़ोसी नहीं बदल रहे, आपके घर भाई नहीं बदल रहे, तो वजह यह है कि आपने दुआ के अंदर सुस्ती करना शुरू कर दी है। आमीन। सुबह से शाम, सुबह से शाम और शाम से रात, ये बंद नहीं होता, मिनट मिनट में बचता रहता है। तो जब भी अटेंड किया है ना, यही बात आती है, भाई साहब हम तुसी की करो, की करो, ये हो गया है तो दुआ करो, वो हो गया है तो दुआ करो। भाई कभी ये भी किसी ने कहा है कि आप हमारे घर में आइए, 3 घंटे हमारे घर में रहिए और हमारे घर में बैठिए, घुटनों के बल होइए, दुआ कीजिए, मेरे घर के खुदा बंधन और जुए तोड़े। आमीन। सुबह सुबह चंद महीने पहले मेरी रूटीन थी, पहली तारीख से 7 तारीख तक मैंने रोजे रखने, और डेली ऐसा मई के अप्रैल के महीने में पुलिस ने अटैक किया, सारे रोजे मेरे छूट गए। अब फिर से फ्राइडे का शुरू हुआ है। तो एक दिन मैंने रोजा रखा हुआ, खुदा का रूह मुझे सुबह 6 बजे उठाया, इस घर में जा जाके दुआ कर। 8 बज गए, मैं खुदावन सारे सुते ने, पंजाब तो है नहीं ना कि सूरज तो पहला उठ जान, ये तो कराची है, सूरज गरूब भी हो जाते तां भी इन्होंने होश नहीं आती। खैर मैं चला गया। 8 बजे दरवाजा खटखटाया, भाई री कार सन उठे, कौन है? भाई साहब आ जाओ। आज सुबह सुबह ही मैंने कहा खुदावंद ने उठाया, आपके घर के लिए दुआ। उसने मिसिस को उठाया, बच्चों को उठाया, मैं भी बैठा, दुआ शुरू हो गई। मैं घुटनों के बल हो गया, 3 घंटे 2 घंटे घुटनों के बल दुआ ही हो रही है। आमीन की। मैंने कहा मसला क्या है? कहने लगे ये बेटा हमारा कॉलेज में पढ़ता है, 60,000 फीस हो गई है, एक पाई नहीं कि हम इसकी फीस अदा करें। मैं भी दुआ करता हूँ खुदावंद फीस का बंदोबस्त कर, पर ये कॉलेज नहीं जा रहा, ये बैठा हुआ है, इसकी फीस ही पे नहीं कर रहे। खैर जिस दिन मैं दुआ करके आया 2-3 घंटे, भाई ने फोन किया, किधर है भाई साहब? मैंने कहा क्या हुआ? आप आइए घर पे। मैं चला गया। कहने लगे आपकी दुआ के बाद 2 दिन बाद कॉलेज से फोन आया कि आप लड़के को लेके कॉलेज आइए। मैं चला गया वहां। प्रिंसिपल कहने लगा लड़का आ नहीं रहा, बड़ा सहीन लड़का है। मैंने कहा सर इसकी फीस 60,000 है और मेरे इतने वसाइल नहीं कि मैं इसकी फीस पे कर सकूं। बस ये मसला है कि ये फीस की वजह से जो है कॉलेज नहीं आ रहा। प्रिंसिपल ने जेब में से पर्स निकाला, 1000 के नोट गिन रहे, वो भाई भी देख रहे साथ साथ, 10, 20, 15, 20, 18, 25, 30, 35, 40, 50, 55, 60 पे उंगली रुक गई। उसने 60,000 निकाले, ये लो और ये यहां जाओ फीस पे करके मुझे स्लिप ला के दो। कहने लगा मैंने सर प्रिंसिपल के हाथ से 60,000 रुपया लिया, मेरे आंसू निकल रहे, मेरे आंसू निकल रहे और मैंने फीस पे करके मैं वापिस आया। सर को स्लिप दी, मैं सीधा बेटे को लेके घर आया। मैं और मेरी मिसिस और मेरा बेटा घर आके रोए और हम खूब रोए। तो हमने सोचा ये 60,000 रुपये कौन पे करेगा? तो कहने लगा मुझे याद आया है कि मेरे घर के अंदर जो है और घुटनों के बल होकर पादरी साहब आए और घुटनों के बल होकर मेरे घर में और दुआ की है, जो नहीं भी देना चाह रहा है
حضوری میں دعا کر رہے تھے. آپ 5 منٹ دعا کریں گے 5 منٹ خدا کی قدرت آئے گی. آپ 10 منٹ دعا کریں گے 10 منٹ خدا کی قدرت آئے گی. وقت میرے ختم ہو چکا ہے بلکہ 10 منٹ اوپر ہو گئے. پر سنیں، ایلیا کی دعا سے یاد آئی ہے، ایلیا کی دعا سے بارش آئی ہے. بارش آئی ہے تو میرا یہ آخری لفظ اپنے ساتھ لے کر اپنے گھروں کو جائیے گا. ہمارے اس ایریے کے اندر جو ہے وہ بدبوؤں نے راج کیا ہوا ہے. نوجوانوں کے ایکسیڈنٹ ہوتے چلے جا رہے ہیں، نوجوان خودکشی کرتے چلے جا رہے ہیں، نوجوان جوانی کے ایام میں مرتے چلے جا رہے ہیں. اور ایسے لگ رہا ہے کہ آج ہمارے اس ایریے کو ایلیا کی طرح ضرورت پڑ گئی ہے کہ روح القدس کی بارش جو ہے نوجوان نسل پر ہونا شروع ہو جائے. نوجوان نسل پر جو ہے وہ روح القدس کی بارش جو ہے وہ ہونا شروع ہو جائے. اور یہ ایک آدمی کے کام کرنے سے نہیں ہوگا، یہ اس وقت کام ہوگا جب میں اور آپ ہم سارے مل کر دعا کریں گے. آج تو تھی شہروانی کی عبادت، لیکن میں نے سب سے مشورہ صلاح کیا ہے کہ کیوں نہ اسے روک دیا جائے تو کچھ دیر ہم دعا میں گزاریں. پر ایلیا نے کی ہے دعا. اس نے گھٹنوں کے بال ہو کے نا جہازی کو کہا، الیشا کو کہا سمندر سے دیکھ کوئی بادل اٹھا. کیا لگا کوئی نہیں. پھر کوئی نہیں، کوئی نہیں، کوئی نہیں، کوئی نہیں. 6 مرتبہ وہ یہی کہہ رہے کچھ بھی نہیں ہوا ہے. تو مجھے یہ بتائیے ایلیا نے دعا بند کر دی ہے یا کرتا رہا ہے؟ ایلیا مسلسل دعا کرتا رہا ہے کہ جب تک کوئی نشان نظر نہیں آئے گا میں دعا بند نہیں کروں گا. اور 7ویں بار آیا ہے، کہا کہ ایلیا ایک بادل اٹھا ہے، ایک بادل آیا ہے. بادل بھی کتنا؟ ہاتھ کے برابر. اتنا سا بادل، اتنا بڑا اسرائیل کا رقبہ اور ہاتھ کے برابر بادل. لیکن اس بادل کے پیچھے خدا کی قدرت کام کر رہی ہے اور اس بادل کو خدا اٹھا کر لا رہا ہے یہ چھوٹا پر یہ قدرت سے اس لیے بھرا ہوا ہے تاکہ اس بادل کے وسیلہ سے کیا ہے اور سارے اسرائیل پر بارش ہو جائے. ہماری دعا یہ ہے کہ نئی نسل پر روح قدس کی کیا ہے اور بارش ہو جائے. ہماری دعا یہ ہے آپ کے گھرانوں پر کیا ہے کہ روح قدس کی کیا ہے. او شاکھا رضا کا بھلا رضا کا یا رضا اور کالا رو شانتی بھی کالا ربا رضا کا یا. اور یہ چاہتے ہیں بڑے شور سے روح القدس کی بارش ہو. ہمارے دلوں کی زمینیں ہلائی جائے، ہمارے دلوں کی زمینیں ہلائی جائے. ہیلیلویا. خداوند یسوع مسیح کے نام سے آمین.